بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے پاک نام سے شروع، جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ حضرت ابو اسحاق ابراہیم شیبانی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ توکل بندے اور خدا کے درمیان ایک ایسا راز ہے جس کو کبھی ظاہر نہیں کرنا چاہیے۔ جو شخص مسجد میں اللہ تعالیٰ کی یاد زیادہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں اپنے دیدار سے مشرف فرمائے گا۔ تواضع بزرگی کی علامت ہے اور قناعت آزادی کی ضمانت ہے۔ ظاہری نجات کو دانے میں وقت ضائع نہ کرو، بلکہ باطنی طہارت کی طرف توجہ دو اور اپنے قلب کو سوائے اللہ کے ہر شے سے پاک کر ڈالو۔ صرف زبانی اخلاص کا دعوے دار چونکہ عبادت میں خلوص پیدا نہیں کر سکتا، اس لیے اللہ تعالیٰ اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے اور دنیا کی نگاہوں میں رسوا بنا دیتا ہے۔ اپنی ہستی سے آزادی کے لیے خلوص کے ساتھ عبادت الہی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اولیاء اللہ کی صحبت سے کنارہ کشی کرنے والا ایسے جھوٹے دعووں میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے اسے ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو شخص خدا سے نہیں ڈرتا اور احسان کرنے کے بعد احسان جتاتا ہے، وہ نہایت کمینہ آدمی ہے۔ بری باتوں سے کنارہ کشی کے لیے احکام شریعت کی پابندی ضروری ہے۔ صحیح معنوں میں اللہ کا بندہ وہی ہے جو خواہشات کو ٹھکرا کر مشغول بندگی رہے۔ بدترین فقیر وہ ہے جو امراء کی چاپلوسی کرتا ہے۔ اعلیٰ ترین فقیر وہ ہے جو مخلوق کے ساتھ اخلاص حسنہ سے پیش آئے۔ اپنے قوت بازوں سے حلال رزق حاصل کرو اور کسی کے آگے دست طلب دراز نہ کرو۔ اپنی ذات کو محبوب رکھنا ہلاکت کی نشانی ہے۔ خوف کو اختیار کرنے والا نفس سے کنارہ کش ہو جاتا ہے۔ اہل محبت آتش عشق میں بھی ان لوگوں سے زیادہ خوش رہتے ہیں جو جنت کے عیش سے خوش ہوتے ہیں۔ قلب کا حقیقی کام قربت الہی اور اس کی سنتوں کا مشاہدہ ہے۔ سلامتی ایمان، درستی جسم اور ثمرائے دین ان تین چیزوں پر موقوف ہے۔ کفایت سے کام لینا، نوائی سے کنارہ کشی اور کم غذا کھانا۔ کم کھانا نفس کو مشقت برداشت کرنے کے قابل بناتا ہے۔ عام لوگ خدا کو صرف تکلیف میں یاد کرتے ہیں، جبکہ عارف لوگ ہر وقت شروع ہی سے خدا کو یاد کرتے ہیں۔ انوار الہی سے زندہ رہنے والوں کو کبھی موت نہیں آتی، وہی دعا قبول ہوتی ہے جو نزول بلا سے پہلے مانگی جائے۔ ہر لمحہ خدا کو یاد کرتے رہو، اور اگر یہ نہ ہو سکے تو پھر ہر لمحہ موت کو یاد کرو۔